सदर मोहतरम आज जुमा का दिन है, नमाज पढ़ने के लिए जाएंगे और चूंकि ये तो मैंने वक्त के पाबंद है और इतनी मैंने मेहनत करते हैं और हर मुशायरे में शुरू से आखिर तक बैठे रहते, इसमें कोई राय नहीं है आप और मुशायरे दारू की नहीं है और चूंकि इनके साथ मजबूरी है तो इनको जाना, आज जुमा की नमाज भी है तो सदर मोहतरम साहब को मैं दावत सुखत दे रहा हूँ। इसके बाद कायम मुकाम सदर हमारे इकबाल गौहर साहब रहेंगे, इनके बाद तो मैं उन्हें इस शेर के साथ दावत सुखत दे रहा हूँ। इन्हीं का सपोर्ट कर जाऊंगा कंट्रोल ये आप। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया रईस भाई। ठीक है, किसको बुलाना अभी अभी मैं तनवीर साहब को बुला रहा हूँ कि हमारा जिक्र क्या, अब तो जनाब शेख साहब भी हमारा जिक्र क्या, अब तो जनाब शेख साहब भी उसी काफिल के जुल्फे मुर्शिकन की बात करते हैं। क्या बाबू फरज ये जुल्फ और रूप से खेलने वाले हमारे सामने दारो रसद की बात क्या क्या तनवीर फुल साहब के जो है ना मैं दावत सुखत दे रहा कि आए आप अल्लाह को पूरा अच्छा कलाम पेश करें और उसके बाद आप इबादत के लिए जाएंगे, आप लोग के लिए दुआ मांग लेंगे। आप भी दुआ में याद रखें माशा जो है ना आप लोग परेशानी में मुब्तला है, अल्लाह ताला सबकी परेशानियाँ दूर फरमाए आमीन, सबकी परेशानियाँ दूर फरमाए आमीन। तो कलाम जो निकल आया ये इकबाल के रंग में है, अल्लामा इकबाल के। तो सलाम लो फरमाइए, मसला है तू कर हर जिस्म खाकी में अब ऐसे क़ल्ब व जाँ पैदा, तू कर हर जिस्म खाकी में अब ऐसे क़ल्ब व जाँ पैदा कि जिनमें खुद ब खुद होता रहे अज़्म जमा पैदा। तू कर हर जिस्म खाकी में अब ऐसे क़ल्ब व जाँ पैदा कि जिनमें खुद ब खुद होता रहे अज़्म जमा पैदा। सुना मत राग मायूसी हसरत के सुखनवर तू, सुना मत राग मायूसी हसरत के सुखनवर तू कि इनसे क़ल्ब के गुलशन में होती है ख़ज़ां पैदा। कि इनसे सुना मत राग मायूसी हो हसरत के सुखनवर तू कि इनसे क़ल्ब के गुलशन में होती है ख़ज़ां पैदा। शनावर बहर हिम्मत का नहीं वामांदा होता है, शनावर बहर हिम्मत का नहीं वामांदा होता है, बज़ोर अज़्म कर लेता है आप अपना जहाँ पैदा, बज़ोर अज़्म कर लेता है आप अपना जहाँ पैदा। तुझे परवाज़ की हिम्मत नहीं कम हौसला करगस, तुझे परवाज़ की हिम्मत नहीं कम हौसला करगस, मगर शाहीन कर लेता है अपना आसमां पैदा, मगर शाहीन कर लेता है अपना आसमां पैदा। और हकीकत में हो बनने की सुखनवर आरज़ू जिसको, हकीकत में हो बनने की सुखनवर आरज़ू जिसको, करे पहले वो अपने दिल में सोज़े बेकरां पैदा, करे पहले वो अपने दिल में सोज़े बेकरां पैदा। और ज़मीं पे जब किसी फ़िरऔन की होती खुदाई है, ज़मीं पे जब किसी फ़िरऔन की होती खुदाई है, तो ज़ेरे आसमां होता है आहों का धुआं पैदा, तो ज़ेरे आसमां होता है आहों का धुआं पैदा। और ज़रूरत गुलशने दी को है ऐसे बाग़बानों की, ज़रूरत गुलशने दी को है ऐसे बाग़बानों की, जो सहरा में लहू से अपने करने गुलसितां पैदा, जो सहरा में लहू से अपने करने गुलसितां पैदा। अगर ईमान इब्राहीम हो हर खाने दिल में, अगर ईमान इब्राहीम हो हर खाने दिल में, यकीनन आतिश नमरूद में होगी जिना पैदा,
یقیناً آتش نمرود میں ہوگی جنا پیدا. اعلیٰ. اور منور نور ایمان سے جو اپنا قلب تو کر لے، منور نور ایمان سے جو اپنا قلب تو کر لے، کرے ہر نفس پھر محفل روحانیاں پیدا، کرے ہر نفس پھر محفل روحانیاں پیدا. اور تلاش منزل نو میں بھٹکنا ہے اب از تیرا، تلاش منزل نو میں بھٹکنا ہے اب از تیرا، 1400 برس پہلے سے منزل کا نشاں پیدا، 1400 برس پہلے سے منزل کا نشاں پیدا. یہ کلام 1969 میں ایک بہت بڑا مشاعرہ ہوا تھا تیسری پگار اور کراچی میں، سراج الدین ظفر کی صدارت میں، تو وہاں یہ پڑھا گیا تھا. تو میں وہی 1969 کا کلام ہے یہ. تو تلاش منزل نو میں بھٹکنا ہے اب از تیرا، 1400 برس پہلے سے منزل کا نشاں پیدا. اس میں ابن شاہ رئیس مروبی بڑے بڑے شعر آئے تھے، اس میں کافی بڑا وہ تھا وہاں 1969 کا. اور پہاڑوں کا سینہ شق چٹانیں موم ہو جائیں، پہاڑوں کا سینہ شق چٹانیں موم ہو جائیں، اثر کر سکتی ہے وہ مرد مومن کی اذاں پیدا، اثر کر سکتی ہے وہ مرد مومن کی اذاں پیدا. اور نہ خائف ہو جو دشت صدق کے خارے مغیلاں سے، نہ خائف ہو جو دشت صدق کے خارے مغیلاں سے، تو کر اپنے دہن میں اے مسلمان وہ زباں پیدا، تو کر اپنے دہن میں اے مسلمان وہ زباں پیدا. اور عذاب. اور قیادت میں تھا گزرا قافلہ جو میر بطحا کی، صلی اللہ علیہ وسلم، قیادت میں تھا گزرا قافلہ جو میر بطحا کی، تو کر اس کی غبار راہ سے پھر کارواں پیدا، تو کر اس کی غبار راہ سے پھر کارواں پیدا. اور رہے حق پر صدا چلنے کا دل میں عزم راسخ ہو، رہے حق پر صدا چلنے کا دل میں عزم راسخ ہو، تو ہو جائے گی تیری راہ مثلے کا کشاں پیدا، تو ہو جائے گی تیری راہ مثلے کا کشاں پیدا. اور کیا تھا سرنگوں کسرا کو احمد کے غلاموں نے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تھا سرنگوں کسرا کو احمد کے غلاموں نے، ہوا تھا خاک پاسے ان کی گنجے شائگاں پیدا، ہوا تھا خاک پاسے ان کی گنجے شائگاں پیدا. حرم کی پاسبانی چھوڑ دی ہے اہل قبلہ نے، حرم کی پاسبانی چھوڑ دی ہے اہل قبلہ نے، خدایا کاش ہو کوئی حرم کا پاسباں پیدا، خدایا کاش ہو کوئی حرم کا پاسباں پیدا. اور جہاں پر ایک سجدہ بخش دے شان سلیمانی، جہاں پر ایک سجدہ بخش دے شان سلیمانی، جبین شوق کر لیتی ہے ایسا آستاں پیدا، جبین شوق کر لیتی ہے ایسا آستاں پیدا. تو سارا مختصر ہے. کرشمہ عزم راسخ کا یہ دیکھو دیکھنے والو، کرشمہ عزم راسخ کا یہ دیکھو دیکھنے والو، جہاں پر برق گرتی ہے وہیں ہے آشیاں پیدا، جہاں بھی برق گرتی ہے وہیں ہے آشیاں پیدا. کرشمہ عزم راسخ کا یہ دیکھو دیکھنے والو، جہاں بھی برق گرتی ہے وہیں ہے آشیاں پیدا. مقطع ہے. خزاں کے دست ظالم نے اجاڑا بڑھ کے ہے گلشن، خزاں کے دست ظالم نے اجاڑا بڑھ کے ہے گلشن، سخن سے اپنے کر دے پھول تازہ گلستاں پیدا، سخن سے اپنے کر دے پھول تازہ گلستاں پیدا. تو کر ہر جسم خاکی میں اب ایسے قلب و جاں پیدا، کہ جن میں خود بخود ہوتا رہے عزم جواں پیدا. بہت بہت شکریہ فرمانے کا. جہاں پہ برق گرتی ہے وہیں
جہاں بھی برف گرتی ہے وہیں آشیاں پر پھول صاحب کے کلام سے ہم لوگ محسوس فرما رہے تھے اور اس کے اشعار جتنے بھی ہیں قرآن حدیث کی روشنی میں جو ہے نا آپ قرآن حدیث کا مطالعہ کریں گے پڑھیں گے تو یہ ساری باتیں آپ کے سامنے آتی رہیں گی ماشاء اللہ. اور یہ سمجھیے کہ میری نگاہ میں تو ابھی ثابت اقبال کی طرح شعر کر رہے ہیں. حاجی اقبال ہی کہو تو کم نہیں ہے, اس میں دو رائے نہیں ہے. ماشاء اللہ بہت ہی عمدہ کلام کرتے ہیں اور ہر شعر میں ایک دعوت ہے, ایک پیغام ہے. بھائی ایسا تھا کہ میں آگے غزل پیش کرنا چاہ رہا ہوں جو خواتین کی جذبات کی عکاسی کرتی